شہر کی بارگاہ ہے، ولیوں کا ہے ٹھکانہ، مرشد کی بارگاہ ہے، ولیوں کا ہے ٹھکانہ، یہ لال ہے علی، سبحان اللہ، واجب قلعہ بن رہا جی، بالکل مضبوط قلعہ، قریبی قلعہ بن رہا، دوبارہ ریپیئر ہو رہا ہے یہ سارا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، گنگ گنگ جائے گی، ماشاء اللہ، رینجر بھی ادھر ڈیوٹی کر رہی ہے، سبحان اللہ، ادا ہو گیا شاٹ آپ کا زبردست بابا، سبحان اللہ، سبحان اللہ،